کا ذکر دلوں کو قرار دیتا ہے، علی کا ذکر دلوں کو قرار دیتا ہے، علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے۔ تو جس کے ذکر کو ہلکا سمجھ رہا ہے لائی، وہ ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے۔ اور انتہائی عقیدت اور عقیدے سے لبریز ایک کلام کہ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، مقام خون حسین یہ ہے، بڑے کی جنت پہ راج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے، ملا ہے تجھ کو جو تاج زہرا، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، جو ہوگی تیرے قدم کی مٹی وہ میرے سر کا ہے تاج زہرا، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے مریض ہے لا علاج زہرا۔ اور شوہر کا ذکر آیا تو شوہر کون؟ علی۔ علی وہ کہ جن کا نام بلند، علی وہ کہ جن کا کام بلند، علی وہ کہ جن کا مرتبہ بلند، علی وہ کہ جن کی ولایت بلند، علی وہ کہ جن کی امامت بلند، علی وہ کہ جن کی شہادت بلند، علی وہ کہ جن کے بارے میں حضور نے فرمایا حاذا اخی میرا بھائی علی، ابن عمی میرے چچا کا بیٹا علی، حاذا اسد اللہ فی ارضی دھرتی پہ رب کا شیر علی، اور ایک مقام پر فرمایا انا کنت مولا فحاذا علی کن مولا، کہ میں جس کا مولا اس کا علی مولا۔ اور پھر اسی لحاظ سے حسن ترتیب کو برقرار رکھتے ہوئے کہہ رہا علی نو بو تراب آدن، علی نو لا جواب آدن، علی دا نام چمنا بھی نبی علیہ ثواب آدن، علی معیار جرت دا، علی شیر خدا دا ہے، علی دی ادا اندر مریضاں لئی شفا بھی ہے، علی دستار ولیاں دی، علی کردار نبیاں دا، علی مومن دا رہبر ہے، علی پرچار نبیاں دا، علی دشمن دے گھوڑے نو دے سکتا ہے لگام آکھو، کدے دوزخ نسڑ سکتا ہے علی دا ہر غلام آکھو۔ اور کلام اپنی رائے سے گامزن ہے۔ تو پھر اسی کے ساتھ ثانی اقبال نصیر ملت پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ لکھتے ہیں کہ منظر فضائے دہر میں سارا حسین کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا، پر حق و نیم ہے سر خیبر پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، اور کل کا جمال جس کے چہرے سے ہے آیا، گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے، گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے۔ یہ عطا آباد جیل سے ایک مولا علی کی شان میں حاضری پیش کی ہے، اور اس ویڈیو کو ریکارڈ کر رہے ہیں محترم حبیب الرحمان صاحب، ان سے ان کا بھی نہایت انتہائی مشکور ہوں، انہوں نے اپنا وقت دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور دعا گو ہوں کہ وہ ہمارا یہاں آنا اور مولا علی کی شان میں پڑا ہوا کلام اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔